आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मुसन्निफ़ हज़रत ख्वाजा शम्सुद्दीन अज़ीमी। पाक बातिन लोग। एक दिन जब कुछ लोग अबू जहल के उकसाने पर सैयदना अलैहिस्सलाम की तरफ पत्थर फेंक रहे थे तो इस मंज़र को देखने वाला एक शख्स हज़ूर अलैहिस्सलाम के चचा हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास पहुंचा, जो अपने वक्त के मशहूर पहलवान समझे जाते थे। हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शिकार से वापस आ रहे थे। इस शख्स ने इन्हें मुखातिब करते हुए कहा, ए हमज़ा, तेरी गैरत और हमीयत ये क्यों कर गवारा करती है कि लोग तेरे भतीजे को संसार करें, बुरा भला कहें, और तू जो दलेरों और बहादुरों में शुमार होता है इसकी कोई मदद ना करे। हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इस दिन तक हुज़ूर अलैहिस्सलाम के दीन में कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन जब उन्होंने ये सुना कि लोग हुज़ूर अलैहिस्सलाम को पत्थरों से मारते हैं, इन्हें ज़दो कोब करते हैं, और सबसे बढ़कर ये कि वो लोग हुज़ूर अलैहिस्सलाम को दशनाम भी देते हैं, तो इनकी हालत दगरगूं हो गई और उन्होंने इस शख्स से पूछा कि मेरे भतीजे को जो दशनाम दिए जाते हैं वो क्या हैं। इस शख्स ने जब चंद ऐसे अल्फाज को दोहराया जिन्हें हज़ूर अलैहिस्सलाम के दुश्मन इनके लिए इस्तेमाल करते थे, तो हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का चेहरा गुस्से की शिद्दत से सुर्ख हो गया। अब ज़ुबान से निकली हुई हर बात को इंतहाई अहमियत और वक़्त देते थे। अरब कबाइल में दशनाम गोई करते वक्त किसी करीबी रिश्तेदार का नाम लेना एक नाकाबिले माफ़ी जुर्म समझा जाता था। किसी कबीले के किसी भी फ़र्द को बुरा भला कहना ऐसा था जैसे पूरे कबीले को तौहीन का निशाना बनाया गया है, और इसकी वजह ये थी कि किसी कबीले के तमाम अरकान आपस में खून के रिश्ते में मुंसलिक होते थे। हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसी हालत में अबू जहल के घर की तरफ रवाना हो गए, क्योंकि वो जानते थे कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम पर पत्थर फेंकने वालों और इन्हें दशनाम देने वालों का सरगना अबू जहल ही है। वहाँ पहुंचकर अबू जहल की पूरी तरह पिटाई कर दी और कहा, ए अबू जहल, तू समझता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेआसरा है और इसका कोई नहीं, और इसीलिए तू इस पर पत्थर बरसाता है और इसे दशनाम देता है। लेकिन अब जान ले कि मैं आज से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में दाखिल हो गया हूँ, और आज के बाद जो कोई भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दशनाम देगा तो इसका वास्ता मुझसे होगा। हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का मुसलमान हो जाना इस्लाम के लिए बड़ा खुशाइन था, क्योंकि हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का शुमार मक्का के नामवर दलेरों में होता था। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुसलमान हो जाने के बाद कुछ और लोग भी मुसलमान हो गए, और यूँ मुसलमानों की तादाद 30 से ज़्यादा हो गई। मक्का के रहने वाले और ख़ास तौर पर कबीला कुरैश के अफराद इस्लाम को फैलता देखकर मज़ीद तशवीश में मुब्तला हो गए, और उन्होंने दारुल नदवा में जमा होकर मशवरा करना शुरू कर दिया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को किस तरह नाबूद किया जा सके। लेकिन वो लोग अपने मुज़ाकरात से कोई ख़ास नतीजा अख़ज़ नहीं कर सके। जब दारुल नदवा का इजलास ख़त्म हुआ तो उमर बिन ख़त्ताब ने ये ऐलान कर दिया कि मैं ख़ुद ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करके अहले मक्का को इस मुश्किल से निजात दिला दूँगा। रास्ते में नईम बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उमर को तेज़ तेज़ कदमों से जाते देखा तो पूछा, ए उमर, कहाँ जा रहे हो? उमर ने कहा, किसी ने हमारे अजदाद की इतनी तौहीन नहीं की जितनी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करता है। इस शख्स ने अपने नए दीन की वजह से तमाम अहले मक्का का चैन व आराम ख़त्म कर दिया है। हमारे बुज़ुर्गों के दीन को बातिल करार देता है, कहता है कि हमें अपने खुदाओं की परस्तिश छोड़ देनी चाहिए। मैं जा रहा हूँ कि इसे मौत के घाट उतार दूँ। नईम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, या उमर, तुम्हारे 2 करीबी अजीज़ भी मुसलमान हैं। इनमें से एक तुम्हारी बहन फ़ातिमा और दूसरा इसका शोहर सईद बिन ज़ैद है। जब उमर घर में दाखिल हुए तो उन्होंने देखा कि इनकी बहन फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इनके शोहर सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और एक दूसरे मुसलमान हज़रत खुबैब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कुरान की तिलावत कर रहे थे। उमर गुस्से में लाल भभूक हो गए
اور اپنی بہن اور ان کے خاوند پر اتنے کوڑے برسائے کہ جسم میں جگہ جگہ سے خون بہنے لگا۔ عمر نے اپنی بہن کو حکم دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین چھوڑ دے۔ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ اگر کہ تم مجھ پر اتنے کوڑے برساؤ کہ میری جان نکل جائے تو بھی میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو نہیں چھوڑوں گی، اور اگر تم بھی قرآن کی تلاوت کرو تو جان جاؤ گے کہ یہ دین سچا اور برحق ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بہن کے خاوند کو کہا کہ وہ قرآن سنائے۔ سورہ طٰہٰ کی چند آیات تلاوت کی گئیں۔ ترجمہ: طٰہٰ، اس واسطے نہیں اتارا ہم نے تجھ پر قرآن کہ تو محنت میں پڑھے، مگر نصیحت کے واسطے جس کو ڈر ہے۔ اتارا ہے اس کا جس نے بنائی زمین اور آسمان اونچے، وہ بڑی مہر والا تخت کے اوپر قائم ہوا۔ اس کا ہے جو کچھ ہے آسمانوں اور زمین میں اور ان کے بیچ اور نیچے سیلی زمین میں، اور اگر تو بات کہے پکار کر تو اس کو خبر ہے، چھپے کی اور اس سے چھپے کی۔ اللہ ہے جس کے سوا بندگی نہیں کسی کی، اس کے ہیں سب نام خاصے۔ اور پہنچی ہے تجھ کو بات موسیٰ کی، جب اس نے دیکھی ایک آگ تو کہا اپنے گھر والوں کو، ٹھہرو میں نے دیکھی ہے ایک آگ، شاید لے آؤں تم پاس اس میں سے سلگا کر، یا پاؤں اس آگ پر راہ کا پتہ۔ پھر جب پہنچا آگ پاس، آواز آئی اے موسیٰ، میں ہوں تیرا رب، سو اتار اپنی پاپوشیں، تو ہے پاک میدان طوا میں، اور جس نے تجھے پسند کیا سو تو سنتا رہ جو حکم ہو۔ میں جو ہوں میں اللہ ہوں، کسی کی بندگی نہیں سوا میرے، سو میری بندگی کر اور نماز قائم رکھ میری یاد کو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ قرآن سن کر غور و فکر میں ڈوب گئے۔ پھر گویا ہوئے مجھے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے چلو، میں بھی مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالی عنہ جو اس مار پیٹ کے دوران چھپ گئے تھے سامنے آ گئے اور کہنے لگے، اے عمر خوش ہو جاؤ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تمہارے حق میں قبول ہو گئی ہے۔ سیدنا علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا فرمائی تھی، اے قادر مطلق، میرا کام کوشش کرنا اور کامیابی دینا تیرا کام ہے۔ اسلام کے دو بدترین دشمنوں عمر بن ہشام ابو جہل یا عمر بن خطاب میں سے کسی ایک کو نور ایمان عطا فرما کہ کمزور مسلمانوں کو ہمت حاصل ہو۔ دارالارقم کوہ صفا پر واقع ارقم بن ابی الارقم مخزومی کا مکان تھا، جسے نبوت کے 5ویں سال میں سیدنا علیہ الصلوۃ والسلام نے الگ تھلگ ہونے کی وجہ سے مسلمانوں کے اجتماع اور تبلیغ کی سرگرمیوں کے مرکز کے طور پر استعمال کیا کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھانک کر دیکھا تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار حمائل کیے نظر آئے۔ سیدنا علیہ الصلوۃ والسلام کو اطلاع دی گئی۔ امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو 3 دن قبل ایمان لائے تھے کہا، دروازہ کھول دو، اگر وہ خیر کی نیت سے آیا ہے تو ہم اسے خیر عطا کریں گے، اور اگر کوئی برا ارادہ لے کر آیا ہے تو ہم اسی کی تلوار سے اس کا کام تمام کر دیں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کی خوشی میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس زور سے نعرہ تکبیر بلند کیا کہ مسجد الحرام میں موجودہ لوگوں نے بھی صدائے حق سن لی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام کو 2 صفوں میں ترتیب دیا، ایک میں حضرت حمزہ اور ایک میں حضرت عمر تھے۔ سب سیدنا علیہ الصلوۃ والسلام کے زیر سایہ مسجد حرام کی جانب روانہ ہوئے۔ عمر و حمزہ کے جلوہ میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو جرأت مندی سے آتا دیکھ کر قریش مکہ میں کوہرام مچ گیا۔ اس موقع پر سیدنا علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عمر کو فاروق کے لقب سے نوازا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے بعد دشمن اسلام ابو جہل کے مکان پر پہنچ گئے۔ ابو جہل باہر آیا اور خوشخبری سننے کے اشتیاق میں کہنے لگا، خوش آمدید، خوش آمدید، کیسے آنا ہوا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں تمہیں یہ بتانے آیا ہوں کہ میں اللہ اور اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لا چکا ہوں، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کچھ لے کر آئے ہیں اس کی تصدیق کر چکا ہوں۔ ابو جہل کی امیدوں پر پانی پھر گیا
اور دروازہ بند کرتے ہوئے بولا، اللہ تیرا برا کرے اور جو کچھ تو طے کر آیا ہے اس کا بھی برا کرے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اپنے اسلام قبول کرنے کی خبر جمیل بن معمر حمجی کو دی، جو کسی بات کا ڈھنڈورا پیٹنے میں ممتاز تھا، تو اس نے چیخ کر لوگوں کو بتانا شروع کر دیا کہ خطاب کا بیٹا بے دین ہو گیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے پیچھے چلے آ رہے تھے۔ بولے، یہ جھوٹ بولتا ہے، میں مسلمان ہو گیا ہوں۔ لوگ اگرچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عزت و قوت، شرف اور زور بازو سے خائف رہتے تھے، لیکن اس وقت بہت بڑی تعداد نے مل کر انہیں مارنا اور پیٹنا شروع کر دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی لوگوں کو مار رہے تھے، یہاں تک کہ سورج سر پر آ گیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھک کر بیٹھ گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے کہا، جو بن پڑے کر لو، خدا کی قسم اگر ہم لوگ 300 کی تعداد میں ہوتے تو پھر مکہ میں تم رہتے یا ہم رہتے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف انفرادی سطح پر کوئی اقدام اٹھانے سے مشرکین گھبراتے تھے۔ وہ جمع غفیر کے صورت میں اکٹھے ہوئے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر حلہ بول دیا تاکہ انہیں جان سے مار ڈالے۔ اس دوران قبیلہ سہم، جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حلیف قبیلہ تھا، اس سے تعلق رکھنے والے ابو عمرو عاص بن وائل سہمی آ گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے قبول اسلام اور قوم کے دشمن بن جانے کا تذکرہ کیا۔ ابو عمرو بن عاص یہ سن کر باہر نکلے اور لوگوں کی بھیڑ سے پوچھا، کیا ارادہ ہے؟ لوگوں نے کہا کہ خطاب کا بیٹا مطلوب ہے جو بے دین ہو گیا ہے۔ ابو عمرو نے کہا کہ تم لوگ اس تک نہیں پہنچ سکتے، وہ میری پناہ میں ہے۔ لوگ یہ سن کر مایوس ہوئے اور واپس چلے گئے۔ شکریہ۔